سے طلوع ہونے والی ہے. آپ دین خداوندی کے سچے معاون مددگار تھے جنہوں نے اپنے جد بزرگار خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے عالمگیر پیغام کو استحکام بخشنے کے لیے جہاد اور دنگ و فساد کے پیکروں سے جنگ کر کے جبر و استبداد کو نابود کر دیا اور مکتب عدل و انصاف کی بنیاد رکھ کر عالم بشریت کو سرنوشت ساز درس دیا. آپ کا مقصد وحید گمراہوں اور ظالموں کو گمراہی کے عذاب سے نجات دلانا, انہیں صراط مستقیم سے بلانا, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضہ سے انجام دے کر اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کے بول بالا کرنا تھا. آپ پوری قوت کے ساتھ فسادی پیکروں کے مقابلے میں آ گئے. امام حسین علیہ السلام کا فرمان نشان ہے کہ میں ظلم زیادتی یا فساد کے لیے نہیں بلکہ میرا مقصد وحید امت کی جد کی اصلاح ہے. ابن ابی الحدید فرماتے ہیں کہ امام عالم مقام ایسے انسان تھے کہ جنہوں نے ذلت و رسوائی کو اپنے قریب نہیں پھٹکنے دیا اور ذلت کی زندگی پر عزت کی موت کو ترجیح دی. دیر کار شہادت کو منتخب کیا, آپ اور آپ کے اصحاب و انصار کو امان دینے کی پیشکش کی مگر آپ نے قبول نہیں کی. یہ وجہ ہے کہ شہادت امام مقام کو صدیاں گزر جانے کے باوجود آپ کی محبت کشمیر و فلسطین سمیت دنیا بھر میں آزادی کے متوالوں میں موزن اور آپ کے اوصاف کمالات زبان زدی خاص و عام. سید الشہداء امام حسین کی محبت آئے مودت کلہ اصلکم علیہ جن الا المودت بالقربہ اور عصمت و طہارت انما یرید اللہ آئے تطہیر پر گواہ ہے. روایت ہے کہ ایک باپ اور بیٹے نے حضرت ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آ کر جب حضرت علی کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے جواب دیا کہ تم ایسے مرد کے بارے میں پوچھ رہے ہو جو نگاہ رسول میں سب سے زیادہ محبوب ہے. یہی وجہ ہے کہ ختم مرتبت نے علی و فاطمہ حسن حسین پر چادر جمانی ڈال کر فرمایا کہ پروردگار یہ میرے اہل بیت ہیں, تو ان سے ہر طرح کے رش یعنی نجاست کو دور رکھ اور انہیں اس طرح پاک رکھ جس طرح پاک رکھ رہے خاک کے. اسی طرح آئے مباحلہ فکل تال و ندو ابران ابنا گون سان نسا کمان فسن سما نب تہل نہ جل لانا تلیہ کاظبین. یہ مباحلہ امام علی مقام کی فضیلت پر گواہ ہے اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ سچے کون اور جھوٹے کون ہیں, کیونکہ اس میں کہا گیا جھوٹے ہوں گے اس پر خدا کی لعنت ہوگی. جنہوں نے مبالغہ نہیں کیا عیسائیوں نے بلکہ انہوں نے جزیہ قبول کر لیا. تفسیر فخر الدین رازی میں موجود ہے. آپ کے اوصاف فضائل کے متعدد احادیث مبارکہ ہیں جن میں سے ایک مشہور حدیث یہ ہے کہ حسن حسین جوانان جنت کے سردار ہیں طبقات ابن سعد. حضور اکرم کا یہ بھی فرمان ہے کہ حسن حسین کا دوست میرا دوست, ان کا دشمن میرا دشمن ہے طبقات ابن سعد. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار امام اہل مقام امام حسین کی شہادت کی پیشن گوئی فرمائی. انس بن حارس کے بیان ہے کہ میں نے حضور سے سنا کہ یقیناً میرے بیٹا حسین سرزمین عراق پر مظلومیت اور بےدردی کے ساتھ شہید کیا جائے گا, ہر شخص کو اس کی مدد کرنی چاہیے. مدارج النبوہ. حضرت امام حسین نے فرمایا کہ میں موت کو سعادت و کامیابی اور ظالموں کے ساتھ زندہ رہنے کو ذلت و حال سمجھتا ہوں. معلوم ہے کہ آپ کی قربانی دین کی سربلندی, شریعت محمدی کے عروج, احترام انسانیت اور معراج آدمیت کے لیے تھی.
آپ کی قربانی کسی ایک گروہ یا ایک مکتب یا ایک ملک کے لیے نہیں تھی، اس کی وجہ سے حسین سب کے ہیں۔ ہر انسان اپنے عقائد و نظریات کے مطابق ان کی جہاد مناتا ہے۔ اہل نظر کی آنکھ کا تارا حسین ہے، ہر قوم کہہ رہی ہے ہمارا حسین۔ معزز صافیان، نئے دکھ کی بات ہے کہ محرم الحرام کی آمد پر ابلیس اور سرغنی قوتیں عصبیت کو فروغ دینے پر اپنی تمام تر توانائیاں صرف کرتی ہیں، اور اس سے زیادہ بھی یہ بات افسوسناک ہے کہ اسلامی نظریاتی مملکت پاکستان میں محرم کو ہوا بنا کر پیش کیا جاتا ہے، اور ساری قوت آزاداری میں رکاوٹیں ڈالنے پر لگی ہوتی ہے۔ حالانکہ ارباب حکومت اور سیاست کو چاہیے کہ وہ مظلوم کربلا کی یاد منانے کے لیے زیادہ سے زیادہ آسانیاں پیدا کریں، کیونکہ آج مظلوم اقوام اور مسلمان دنیا بھر میں یہود و نصارہ اور شیاطین سلح سے کٹار کٹے، کوئی مسلم ملک محفوظ نہیں۔ حال یہ ہے کہ مسلمان کو مسلمان کے ہاتھوں مروایا جا رہا ہے۔ کشمیر، فلسطین، نائجیریا، یمن سمیت مختلف ممالک میں حقوق بشر کی دھجیاں بکھری جا رہی ہیں۔ سمانی قوت اپنے مقاصد کے حصول کی تکمیل کے لیے مختلف روپ دھار کر افواہیں پھیلا کر خوف اور ہراس پیدا کر رہی ہے۔ چنانچہ آج بھی ایشے نامی موساد کی ایجنٹ سوشل میڈیا پر عصبیت کو فروغ دینے موصول، جس کا ٹارگٹ اصل پاکستان ہے، مسلمان ہوشیار واسطے۔ دنیا جان لے کہ ہم تمام مسلمان یک جان و غالب ہیں، ہمارا دین، قبلہ، رسول، کتاب ایک ہے، ہم ایک اور نیک ہو کر مشترکہ دشمن کی ہر سازش و شرارت کو ناکام بنا کر دنیا شیطنت کو بتا دیں گے کہ کوئی طاقت بھی ہم میں رکھنا نہیں جا سکتا۔ محرم الحرام 1442 ہجری شروع ہونے کے آئیے سامان اقوت اسی تدبیر سے کریں، آغاز سال نو قوم شبیر سے کریں۔ آپ کے توسط سے زہر ضابطۂ زیادہ ایک اعلان کر رہا ہوں، 19 نکات جس پر عمل کرنا انشاءاللہ العزیز وطن اور اہل وطن کے لیے باعث عزت و افتخار ہوگا، اور دشمن کو یقیناً ذلت و رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نمبر ایک، عوام دشمنان نے دین و وطن پر کڑی نظر رکھیں اور چوکنا رہیں، دوسروں کے عقائد و نظریات کیجیے، اپنے نظریات پر قائم رہ کر شہدائے کربلا کو نظرانے عقیدت پیش کریں۔ نمبر تین، تمام مکاتب کو تسلیم، ان کے احترام کو مرغوب نظر موضوع خاطر رکھتے ہوئے ایک دوسرے کے حقوق کا خیال کریں۔ مذہب، مکتب اور زبان کے نام پر افتراق و انتشار کو ممنوع قرار دیا جائے۔ مسلمہ مکاتب کو غیر مسلم کہنا قابل تعزیر گردانا چاہیے۔ کرونا سے محفوظ رہنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں، کیونکہ احتیاط سبیل نجات ہے۔ جلوس اعضاء کی برآمدگی 21 مئی 85 کے معاہدے کے تحت یقینی بنا کر مکمل تحفظ فراہم کیے گئے۔ علماء کرام، وعظین، ذاکرین اور اخوبت و یگانت کو پیش نظر رکھیں، عقائد و نظریات کو مثبت انداز میں پیش کریں، کسی کی دل آزاری نہ کریں، عوام افواہوں پر کان نہ دھریں، کسی بھی ممکنہ مسئلے کو مقامی انتظامیہ اور TNFJ کی محرم کمیٹی کے ذریعے حل کیا جائے۔ اگر خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ درپیش ہو تو قانون کو ہاتھ میں لینے کے بجائے صبر و برداشت، افہام و تفہیم کے ساتھ حل کیا جائے۔ اتحاد و بھائی چارے کے لیے تعاون اور رب تقویٰ کے تحت باہمی تعاون کو یقینی بنایا جائے۔ ملک کی سلامتی کے لیے جذب حب الوطنی کو ہر مقام پر ملحوظ نظر رکھا جائے، اور
ہوٹل ہیں، ہاسٹل، گیسٹ وغیرہ میں قیام کے لیے کمرہ کرایہ پر دینے سے قبل مسافر کا اصل شناختی کارڈ دے کر اس کی شناخت کو یقینی بنائے گا۔ نیاز، سبیل، تبرکات ہر طرح کی تصدیق کے بغیر قبول نہ کی۔ آزاداری کے پروگراموں میں شرکت کے لیے شرکا اور گاڑیوں کی مکمل تلاشی لی جائے۔ دینی، سیاسی لیڈران اور میڈیا منفی روش سے اجتناب کریں اور شہداء کربلا کی عظیم قربانیوں کو مؤثر انداز میں پیش کر روشن کریں۔ نیشنل ایکشن پلان کی تمام شکوں پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے اور نئے ناموں سے کام کرنے والے قائدین گروپوں کی سرگرمیوں پر کڑی نظر دی جائے۔ وزارت داخلہ، وزارت مذہبی امور، وفاقی صوبائی سطح پر محرم آزاداری کی سیل تشکیل دی جائیں تاکہ ممکنہ مسائل فوری طور پر حل ہو سکے۔ پیروان امام اہل مقام تمام امور پر آزاداری کو ترجیح دیں۔ مومنات، محترات عصمت و طہارت کے لکشی قدم پر چل کر آزاداری میں شریک ہوں۔ بانیان مجالس جلوس، واعظین اور ذاکرین کو اس کا پابند بنائیں۔ آخر میں بوانگ دہل اعلان کرتا ہوں کہ آزاداری ہماری شرع جائیات ہے جو ہمیں ہر شے سے عزیز ترین ہے۔ اس میں کسی قسم کی رخل اندازی ہم ہرگز برداشت نہیں کریں گے۔ خدا ہمیں سر محشر یہ کہہ کے بخشے گا سکون، کچھ تو ضروری ہے فاطمہ کے لیے۔ دعا ہے پروردگار عالم ہمیں اس میں خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل پیرا ہونے کی توفیق اور وطن عزیز پاکستان میں آباد ہر فرد کو ہر قسم کی وبا اور ناگہانی قسم کی چیزوں سے اور شرارتوں سے محفوظ رکھے۔ آپ سے دلی اظہار تشکر اور شاید کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ آنکھ آنے نہ دیں گے ہم ہرگز، اے وطن تیری استقامت پر ہم پہ گزری قیامتیں، لیکن تو سلامت رہے قیامت۔ حسینی زندہ باد، خاک پائے حسین۔ سب سے پہلے آپ کو علم ہونا چاہیے کہ خلافت عثمانیہ سے یہ ایجنڈا شروع ہوا، پہلے اسے توڑا گیا کیونکہ اسے اس پر طاقت سمجھا جا رہا تھا۔ پھر جغرافیہ تقسیم کی گئی، سرحدیں تقسیم کی گئیں، اور ایسے لوگوں کو لایا گیا جنہوں نے مشاہیر اسلام جو ہے ان کی مزارات کو بھی روشا اور دہشت گردی کے بھی وہ بانی رہے ہیں، انہیں کے ذریعے سے سارے کام کرائے جا رہے ہیں۔ پھر 9/11 کے بعد جہاں پر بھی آپ دیکھتے مسلمان ملک ان میں مداخلت ایک کے بعد دوسرے ہوا، تیسرے ہوا، چوتھے جی، یہ سارا ایک ایجنڈا تھا اینڈ اسپیس تھا کہ گریٹر اسرائیل جو کیمپ کیا گیا اور وہ ہے، اور ہے جرم ضعیفی کی سزا مر کے مفاجات اگر مسلمان تکڑے بنتے، کیونکہ خود اس ملک نے جہاں ملوکیت ہے کہ ہم 2002 سے یہ معاہدہ عمل جو اس کی پوچھا 2018 سال سے، تو سارے جتنے بھی یہ لوگ ہیں اسے قبول کر چکے ہیں، بس صرف اعلان باقی رہ گیا، بعد نے کر دیا، بعد نے نہیں، تاکہ وہ دیکھا جائے کہ کیا ہے۔ اور وطن عزیز پاکستان جو اسلام کے نام پر وجود میں آئے گا، کسی گروہ کسی فرقے کے بنا پر نہیں آتے، اس کو بھی متوجہ کر رہے ہیں کہ جس طرح سے ہم نے فلسطین کے لیے کیا ہے اسی طرح سے کشمیر کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ مودی نے سالسی قبول نہیں کی، ورنہ آپ کا کام اس سے ہی پہلے ہو جاتا ہے، کیونکہ ہمارے جتنے حکمران ہیں، سیاستدان ہیں،
یہ قوم ملک کے لیے تو کام دوسروں کے لیے زیادہ کام کرتے ہیں. تو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں, اور آپ کے وزیر اعظم عمران خان نے جو کہا ہے کہ ہم اسے تسلیم نہیں کریں گے, کیونکہ قائد اعظم محمد جناح نے انہوں نے پہلے دن ہی کہا تھا کہ ناجائز ریاست ہے, کسی طرح سے اس کو قبول نہیں کیا جائے گا. پہلے نوٹوں پر بھی جملے لکھا ہوا تھا کہ اسرائیل کے نہیں ہیں, آج ان نوٹوں پر نہیں ہیں. تو یہ ہمارا زور مطالبہ ہے کہ وہ اسی طرح جو قائد اعظم کا نظریہ ہے اس پر قائم رہیں. انشاءاللہ اللہ کو یاد یوز والا یوز لے حق جو وہ مقصد کامیاب ہوتا ہے اور باطل جو ناکام ہوتا ہے. اس کی بنیاد یہ ہے کہ ہم محتاج ہیں, ہم آئے دن بھیک مانگتے ہیں ان کے پاس, اور فوری طور پر ایک جم کو دھمکی دیتے ہیں, وہاں بیٹھ جاتے ہیں. یہ او آئی سی کیوں اس کو وجود دیا گیا سر؟ آپ اتنا بڑا آپ نے کہہ رہے کہ ہمارا مائد ہو گیا, کیا او آئی سی نے اجلاس بلایا؟ بلانا چاہیے تھا نا, نہیں بلایا جی. تو جس طرح سے اقوام متحدہ جو ہے ایک عالمی سرغنہ کی کنیز ہے, اسی طرح او آئی سی بھی بعد جہاں کے بادشاہ قائم ہیں ان کی کنیز اور لونڈے کے کردار ادا کر رہی ہے. جب تک یہ کرتے رہیں گے آپ کے ساتھ ایسے حالات رہیں گے. خارجہ پالیسی اسی ملک کی بہترین ہوتی ہے جو کہ خود اپنے پاؤں پر کھڑا ہو, کسی کا محتاج نہ ہو, کسی کے سامنے اپنے آپ نہ کھڑے گی. بتا دیے پہلے قائد اعظم کا نظریہ اسی پر ہم کہہ رہے ہیں, ہم ایران یا مقصد کے عراق یا عرب جو ممالک ہیں ان کی پٹھو نہیں ہیں. ہم اپنا وہی کام کریں گے جو پاکستان کے لیے مفید ہوگا, جو قائد اعظم چاہ رہا ہے جی وہ کریں گے. ایک ایک جی میں سمجھ رہی ہوں, دیکھیے نئے جو مقولات ہے وہ پہلے 1967 میں قائم کیا تھا جب مسجد اکثر کو آگ لگائی تھی, کیونکہ تمام ممالک 57 ملک اس میں شامل تھے. لیکن جن لوگوں نے یہ واسطہ کام کیا ان کو راستے سے ہٹا دیا گیا, بھٹو کو بھی ہٹا دیا گیا, فیصل شاہ کو ہٹا دیا, ہمارے ریاست ہے اس کو بھی ہٹا دیا, دہلی والوں کو ہٹا دیا گیا. آپ سامنے جو آپ کے لوگ ہیں وہ اسی قسم کے ہیں, کیونکہ وہ تو مقصد کے منہ میں نوالے بھی ان سے پوچھ کے ڈالتے ہیں, جو وہ کہیں گے اس کے مطابق وہ کریں گے. لیکن یاد رکھیے حکمران یا سیاستدان کا جو نظریہ ہے وہ عوام کا نہیں ہے, عوام سب ایک ہیں, چاہے جہاں بھی رہتے ہیں وہ ان کے دکھ ہم جو سانجھے گے. جو بھی پروگرام ہوتے ہیں صدر وزیر اعظم سے لے کر داخلہ جتنے صوبے ہیں ان کو آگاہ کرتے ہیں, بعض کے جواب بھی آتے ہیں. جیسے یہ کہاں کا ہے, یہ مائیزل جا کے پروگرام ہے, اور یہ گورنمنٹ آف بلوچستان کا باقاعدہ جواب موصول کر کے ہم نے تمام کو یہ کہہ دیا. یہ سارے حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے, آزاد کشمیر کے بھی آیا سارے کہ ہم نے تمام کو کہہ دیا. لیکن وفاق نے بھی کوئی اعلان نہیں کیا, آپ نے جو سوال کرنا تھا وہ نہیں کیا. وہ سوال یہ کہ آج وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ کوئی نئے جلوس اور نئی مجلس جو ہے کے گھر میں بھی نہیں کرنے دی گئی. میں دیکھ تو قوم مائی کا لال ہے, اگر نئے ملک بن سکتے ہیں, نئے شہر بن سکتے ہیں, نئے مدارس بن سکتے ہیں, نئی مسجدیں بن سکتی ہیں, اور وہ پروگرام کر سکتے ہیں, تو
کیا ہونے کی سزا دی جا رہی ہے؟ یہ اس ملک پر کسی کی اجارہ داری نہیں ہے، نہ قائم ہونے دیں گے۔ ہم بھی وہ ہیں جنہوں نے جب ایک ڈکٹیٹر نے کہا تھا کہ یا کہ فقہی نظام نہ ہوگا، ہم نے کہا دیکھ لیتے ہیں آپ کو، اور سٹیٹ پر ہم نے قبضہ کیا، پاکستان کا پرچم لہرایا، غازی عباس کا پرچم لہرایا۔ اس کے بعد جو ہے دوسرا وار اس نے کیا کہ آزادائی، کیونکہ تمام مقاصد جو پیروان رسول آل رسول ہے وہ کرتے ہیں، ایک آدھ کو نہیں کرتا، یقین نسبی خارجی ہے، سب حسین سب کہیں گے، تو اس نے آزاداری پر پابندی لگا دی۔ میلاد نبی کے جلوس پر پولیس ایکٹ 33 کے تحت جو وہ اسٹیٹ جو روک سکتا ہے، ریسن پھاڑ سکتا ہے۔ ہم نے 8 مہینے ایجوٹیشن کی، یہ پاکستان کا وحد ایجوٹیشن جو 8 مہینے جا رہا، میں بھی جیل میں، بچے بھی، اور 14,000 لوگوں نے گرفتاریاں دی، جس میں اہل سنت بھی تھے، 8 عیسائی بھی تھے، جیلیں ہم نے پھاڑ دی تھی۔ اور پھر وہ بھی معاہدہ آ گیا کہ تمام جلوس نکلیں گے، صوبائی حکومتوں کی مشورے سے ہم نے اشارہ کیا جی، اور جتنے مطالبات ہیں وہ بھی 6 مہینے کے اندر ان کو سیٹل کیا جائے گا۔ اور ہمارا یہ تھا کہ تمام جنہوں نے لوگ ہیں ان کو بلا شرائط رہا کر دیں گے۔ آپ دو گے جی، آپ تیسرے بار انہوں نے کہ پرائیویٹ سیریز بل دو شخصیات کے ذریعے سے سینٹ میں لائے گی، اس کو بھی ہم نے کہا کہ اس بل کو جب 73 قائم موجود ہے اور پاکستان کا سرکاری مذہب کوئی فرقہ نہیں ہے، وہ اسلام ہے، اور قرآن و سنت کی تعبیر 227 آرٹیکل کے تحت وہ ہے جو ہر فرقے کے نزدیک معتبر اور مستند ہوگی، تو پھر ان بلوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور شریعت بلوں سے نافذ نہیں ہوتی، شریعت نیک دلوں سے سنت ہوتی ہے۔ آپ اس کے جو باقیات تھے انہوں نے دہشت گردی کو بھی آگے، وہ مؤثر سے دہشت گردی بھی ہے، دہشت گردی کو بنیاد رکھنے والے وہ ڈکٹیٹر ہے جس نے جمہوریت پر ڈاکہ مارا تھا۔ اس کے بعد اس کے باقیات آ گئے اور انہوں نے ایک بورڈ بنایا، اور اس کے تحت جتنی کتابیں تھیں اہل سنت کی، بریلوی حضرات کی، ان پر پابندی لگا دی، تاکہ قرآن مجید کی تراجم، تفاسیر، نجم البلاغہ یہ سارے جی۔ تو ہم نے مقصد کے جو تھا چیف جسٹس سجاد علی شاہ، اسے کہا کہ تم اس کا نوٹس لو، اس نے نوٹس لیا، ہم نے تقریباً 800 صفحات پر مشتمل اسے پیش کیا، تو اس نے اسے کیا کہتے ہیں اس کے تحت فوری طور پر اسے کہا کہ ریکارڈ بھیج رہے گا، بہت اچھا جی۔ عذاب آباد پھر اس کے باقیات آ گئے، اور پھر دہشت گردی بڑھتی گئی جوں جوں دبا کی جلدی، اور یہاں تک دہشت گردی پہنچی کہ خود کش حملے اور یہ وہ سارے تھے، جس میں 75,000 سے زیادہ جو اس پاکستان کے سکون نے پیش کیے، شہروں کی شہر برباد کر دیے گئے، جہاں کیا برباد کر دیے گئے، 10-15,000 سیکورٹی کے ادارے میں ہم سب کو سرم عقیدت پیش کر دیا۔ اب پھر یہ انہی کے ذریعے سے کوشش کی جائے گی، بل لائیں گے، وہ کریں گے، فراہم پہنچا وہیں پہ بل جہاں کا خمیر سارے۔ تو کوئی دیکھیں، جب اسلام آپ نے کہا جس کا سرکاری مذہب ہے، قرآن و سنت جو ہے ماخذ قرآن و سنت، اس کی تعبیر وہ ہوگی جو ہر مکتب کے نزدیک، پھر بلوں کی کیا ضرورت ہے؟ پھر یہ ہے کہ نظریاتی کون سے لاب کے موجود ہے، یہ روحت لال کمیٹی، کوئی آئینی حیثیت نہیں اس کی، جو بورڈ انہوں نے بنا رکھا ہے اس کی کوئی آئینی حیثیت نہیں، ہم کسی غیر آئینی ادارے کو قبول نہیں کریں، ہم آئین کے تحت چلتے ہیں، آئین کو اپنے نیچے نہیں رکھتے، آئین کو اوپر رکھتے ہیں، اس کے تحت کام کرتے ہیں۔ سیاستدان تو یہ نہیں کہ آئین نیچے رہے اور ہم اوپر آئے، ایسا نہیں۔ تو یہ اچھی طرح ذہن نشین رہے کہ یہ مقصد کے سہونی ایجنڈا ہے کہ ملکوں کو فرقوں میں تقسیم کیا جائے، ایسا نہیں ہونے دیا جائے گا، ایسا پاکستان دو قومی نظریہ ہے، دو اور دو قومی نظریے میں آل اسلام ملت واحدہ، آل کفر ملت واحدہ، اسلام ایک قوت ہے اور کفر دوسری قوت ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجلس قریب نہیں کرنے دیں گے، جلوس بھی نہیں کرنے دیں گے، ایک حوالہ بھی دیا درمیان جو 18 تاریخ کو جلوس نکلا، ہمیں ایف آئی آر، تم ہزاروں ایف آئی آر درج کر لو، ہمیں پھانسی پہ چڑھا دو، ہم جلوس نکالیں گے میلاد النبی کے بھی اور حسین کے بھی،
کم از کم دیکھیے پاکستان کسی ایک فرقے کا نہیں ہے، پاکستان تمام قسم اقلیتیں بھی شامل ہیں. جب مقصد کے آپ خود مختلف جگہوں پر پروگرام ہوتے ہیں سب کرتے ہیں، کوئی اجازت بھی نہیں دیتے، تراویح ہو رہی ہے، ماہ رمضان میں پروگرام ہو رہے ہیں اور بھی ہو رہے ہیں، تو مجالس کے پیچھے آپ میں پڑے درست، اور گھر میں بے حیائی بھی ہو رہی ہے اور بھی سب کچھ چیزیں ہو رہی ہیں، فنکار بھی کام کر رہے ہیں لیکن مجلس نہیں کرنے دیں گھر میں. بھائی گھر ہمارا تمہارا گھر تو نہیں ہے، پاکستان ہم ارے سب سے بڑا گھر ہے. ہم اگر تمام مقصد کے آئین کے تحت اپنے تمام عبادات کر سکتے ہیں تاکہ غیر مسلم بھی کر سکتے ہیں تو شیعہ کیوں نہ کریں؟ آزاداری ہماری روح عبادت ہے، شاہ رگ ہے، ہم شاہ رگ کو کرنے نہیں دیں گے. یہ پاکستان کے حکمران نہیں ہے اپنی شاہ رگ کو ان کے حوالے کر دیا جائے گی، یہ علی کے پیروکار ہے. دیدی ہم مر سکتے ہیں، قتل ہو سکتے ہیں، آزاداری اور میلاد نبی کے جلوس میں قتل نہیں ہوتے. جی کس کی خارجہ پالیسی؟ وہ تو کمزور ہے، نہیں بتایا نا جب آپ کمزور رہیں گے تو ہر شخص آپ پہ سوار ہو جائے گا. لیکن یہ یاد رکھے کہ جس دن انہوں نے اسرائیل کو قبول کیا یہ نہ حکمران رہیں گے نہ سیاستدان رہیں گے. اور جی اس میں کوئی شک نہیں ہے جی، قید اعظم محمد رجنا کے بعد کوئی لیڈر ایسا آیا نہیں ہے، جو آیا اسے پھانسی پہ چڑھا دی. تو یہ سارے زمانی جمع خرچے عمل سے زندگی بنتی ہے، یعنی جنت بھی اور جنت میں عمل کر کے دکھائیں کہاں مدینہ ہے، یہ نسبت خاکر عالم پاک اور کہاں پاکستان ہے. رہنما سب سے بڑی قید اعظم محمد رجنا کی تھی، وہ ہمارے رہنما تھے اور ہم کسی اہل وغیرہ کو رہنما بھی نہیں مانتے ہیں. تو جو ان کی پالیسی ہے اگر اسے اختیار کیا جائے، یعنی بھوک جو ہے اسے تسلیم کر لیجیے کہ ہم بھوکے رہیں گے لیکن یہ کام نہیں کریں گے، تو سارے کام آپ کے ہو سکتے ہیں. دیکھیے ریاست مدینہ سے پہلے مکہ تھا، مکہ میں رسالت ماب پر تمام مقصد بائیکاٹ کر دیا گیا. تو وہ کہاں چلے؟ شیب ابی طالب تین سال تک وہاں رہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ایک ہاتھ پر سورج دوسرے پر چاند رکھ دو، میں اپنی نظری سے پیچھے نہیں ہٹنا چاہتا. تو ہم رسالت ماب کے پیروکار ہیں، مدینہ کی ریاست کہہ رہے ہیں، تو مدینہ کی ریاست کے لیے وہی دل پیدا کرے جو رسول کے اہل بیت کے صحابہ کے بار کے تھے، پھر تو مدینہ کی ریاست بن سکتی ہے. رسول دیر جو پاکستان ہے، دعا کریں کہ معمول محفوظ رہے. پہلے بھی ہم آدھا گواہ بیٹھے ہیں، اب بھی مختلف چیزیں مسئلے چل رہی ہیں، پوری کوشش ہیں کہ اصلیتوں کو پھیلایا جائے، زبانی مقصد کے جو زبان والا کلچر وہ لایا جائے، پھر کروانا اس کو پھیلایا جائے. تو آپ دیکھتے نہیں مقصد اس میں قرآن بھی شامل ہیں. اب مذہبی امور نے اگلے دن اجلاس بلایا ہمارے لوگوں کا، اس نے پرائیویٹ آدمی کو اپنی ساتھ صدارت کروائی اور جو مکتب تشیع اس کو نظر انداز کیا. آپ بھی یہ جی محور ہے اتحاد کا، سبحان اللہ، ہمارا محور اتحاد کا رسالت ماب ہے، ان کے اہل بیت اطہار ہے، ان کے پاکیزہ صحابہ کبار ہے، امہات المومنین ہے. محور نہیں ہے یہ، کیا محور ہے؟ آپ ایک کو آگے کرتے ہیں دوسرے کو پیچھے کرتے ہیں. ایک مدت سے آپ مکتب تشیع کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، یعنی جبکہ آئین میں یہ چیزیں نہیں ہیں. آئین میں پاکستان اسلامی پاکستان، اس نام کے دامن میں بس اس کے سوا کیا ہے؟ ایک ضرب ید اللہ، ایک سجدہ شفیری. اور اسلام جو ہے دین اس حسین بادشاہ اس حسین،
دار نہ دار دست در دست یزید حقا کے بنائے لا الہ. تو بنائے لا الہ پاکستان ہے, اس کی بنا پر جو ہے حسین علی. جب تک آپ رسد ماب اہل بیت اطہار اور مقصد پاکیزہ صحابہ کے بعد امہات المومنین ان کی پیروی نہیں کریں گے اور ان کو بھی تقسیم کریں گے, ان کو بھی مثلا آپ دیکھ لیں, یعنی اس ڈکٹیٹر سے پہلے میرا یہ مثبت بات ہے. آپ نے کبھی دیکھا تھا کہ محرم کے شروع میں امام عالی مقام کے علاوہ کسی کے مضمون آتے ہوں, نمبر آتے ہوں؟ یہ اس زمانے سے شروع ہے جبکہ متفق علیہ ہے کہ خلیفہ دوم جو ہیں حضرت, ان کے 24 ضلع یا 26 ضلع جو ہے ان پر زخم لگایا گیا اور ایک دن زراج کو باقی رہتا تھا تو انہیں دفنایا گیا, اور اس ایک دن میں حضرت عثمان غنی جو ہیں ان پر خلافت کا تاج آ جائے. تو یہ صرف اس لیے کہ اہل بیت کو گھٹایا جائے. کیا رسالت مآب نے کہا تھا کہ میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, قرآن اور صحابہ؟ قابل اعتراف انہوں نے کہا میں ایک حدیث ہے کہ قرآن چھوڑے جا رہا ہوں, دوسرے جی قرآن و سنت چھوڑے جا رہا ہوں, اور تیسری قرآن و اہل بیت چھوڑے جا رہا ہوں. اگر تم ان کا دامن پکڑے رہو گے لن تزل عبادی, میرے بعد گمراہ نہیں ہوگی, حتیٰ یار رہو, یہاں تک کہ حوض کوثر پر میرے پاس پہنچے گئے. تو اب یہ ایک عجیب سا طریقہ ہم نے شروع کر دیا جی, کہ وہ سم اس پر زور دیتے ہیں کہ شاید ہم صحابہ کو نہیں مانتے. صحابہ کو جس طرح ہم مانتے ہیں اسے کوئی بھی نہیں مانتا. یوم صحابیت ہم نے 5 ضلع کو منایا, کیا انہوں نے بھی کوئی یوم اہل بیت کبھی منایا؟ ہم نے منایا حضرت ابو ذر کی شہادت منایا جی. تو یہ صرف لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے وہ لابیاں کام کر رہی ہیں کہ فرقہ واری پھیلائی. جب میں نے بتایا کہ موساد کے ایجنٹ ہے اور تمام بڑے بڑے جو مولا کے اخبارات ان میں بھی آ رہے ہیں اور یہ پاکستان میں سارے سوشل میڈیا پہ چلتا رہے. نام کتنا پاکیز ہے حضرت زیاشی کے نام پر, اسے اپنے نام رکھے ہوئے تھے تاکہ گمراہ کیے جائیں. تو تمام اندرونی بیرونی طاقت ذہن نشین رکھیں کہ ہمارے قید محمد علی قید اعظم جو ہمارے قید ہیں, جو ان کا نظریہ ہے اس سے کسی کو پیچھے نہیں رہنے دیں گے, اور اسی نظریے پر جب پاکستان قائم رہے گا اور کوئی نظریہ یہاں نہیں دیا جائے گا. وہ یہ لابیاں کام کرے پیغام یہ ہے دیکھیے کہ تمام جو شخصیات ہیں وہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم, قرآن و سنت اور جو حضور نے کہا تھے قرآن و اہل بیت, ان کے فرامین پر عمل کریں, سب کی عزت کرتے تھے. یہاں تک اکرم الضیفہ والو کانا کافر, مہمان کی عزت کرو چاہے کافر ہی کیوں نہیں, یہ حضور نے فرمایا. اور ہم اس ہستی کے پیروکار ہیں جس نے قاتل کو بھی شربت بنایا دی اور کہا کہ اس کی ضربت بھی ایک ہی لگا لی کیونکہ اس نے مجھے ایک ضربت لگا, اس سے زیادہ نہیں لگا لی. تو اپنے اپنے عقائد رواداری یہ ہے کہ اپنا عقیدہ بیان کر سکتے ہیں لیکن کسی پر مسلط نہیں کر سکتے. شک اپنا عقیدہ بیان کرے, کھلے الفاظ میں کرے جو کرنا چاہے, لیکن دوسروں کو مجبور نہ کرے کہ آپ ہمارا عقیدہ اختیار کر دیں. یہاں ماشاء اللہ اقلیتیں بھی خوش رہیں, مسلمان بھی خوش رہیں جو اپنے آپ کو کہتے ہیں, لیکن اس وقت خوش ہوں گے صرف جب وہ رواداری کو اپنائیں گے. اور اس دشمن تو یہ چاہتا ہے کہ آدھا حصہ پہلے سے اپنے قبضہ کر چکے ہیں اور آدھا جو باقی ہے وہاں بھی اب دیکھیں بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے, ادھر کیا ہو رہا ہے, سندھ میں کیا ہو رہا ہے جی, پنجاب میں کیا ہو رہا ہے. کیا پنجاب جب صرف پاکستان کا حصہ ہے, ہر قسم کے بل پنجاب میں لائے جاتے ہیں, بلوچستان میں کیوں نہیں لائے جاتے, پختونخوا میں کیوں نہیں لائے, سندھ میں کیوں نہیں لائے, کشمیر میں, گلگت بلتستان میں کیوں نہیں لائے جاتے. یہ مقصد کہ وہی باقیات ہیں اس ڈکٹیٹر کی اور اسی کے نظریے پر چل رہے ہیں. چند دن یعنی اس دن سے پہلے نا کہ میں اسلام کی خدمت کرنا چاہتا ہوں, یہ اسلام کی خدمت ہے, یہ تفرقہ پیدا کر. کسی کو مجبور نہیں کیا جاتا کہ آپ فلاں کی اختیار کریں. یہ دیکھیے نا روحانی فضل اور یہ سردار ہیرا بیٹھے ہیں, تو ہم ان کے بھی احترام کرتے ہیں, سب کے احترام کرتے ہیں. اگر یہ چیز اپنا لی جائے کہ سب مسلمان ہیں اور سب
سب کا جو اقلیت ان کے بھی ہم احترام کریں گے، ایسا نہیں ہوگا. ہر کسی کو وطن بھی محفوظ رہے گا، عوام بھی محفوظ رہیں گے اور دہشت گرد بھی ناکام ہوں گے ان شاء اللہ. یہ آپ بیٹھے ہیں نا سارے، کرونا سے بچے ہوئے ہیں نا، جو بھی مقصد کے ساتھ ماں بہن بہتردار باقی صحابہ کے بار کے فراہمی پر چلے گا وہ محفوظ ہے. یہ سارے جو چیزیں آ رہی ہیں ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے آ رہے ہیں. یہ ایک امتحان ہے، ایک ازمائش ہے. یعنی تو اس ازمائش میں اگر ہم پورا دیکھیں، خانہ کعبہ کو بند کر دی گیا، مسجد نبی کو بند کر دیا، مقامات مدرسے کو بند کر دیا، وہ بند نہیں ہے، وہ ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے نہ ہم آپ کو نہیں آنے دیں. ہم پاکیزہ مقامات ہیں، پہلے آپ اپنے کو پاکیزہ کریں. بتایا تھا کل پابندی دیکھیں، نیشنل الیکشن پلان تیار کیا گیا 20 کے، جتنے بھی مثال کے طور پر دہشت گرد ہیں دوسرے ناموں سے کام کر رہے ہیں، تک الیکشن میں شریک ہوئے. بتایا تھا کہ وزیر مذہبی امور کے پاس کل بھی دیکھیں قبرستان میں بیٹھے ہوئے اور اس کے ساتھ کل عدم کا بھی کر رہے ہیں. تو جب یہ کل عدم ساتھ آپ رکھیں گے، یعنی ہماری پالیسی دوگلی پالیسی عمل نہیں ہے، عمل یہ سارے مقصد تک انتخابات میں پوچھیں گے، انتخابات میں آگے کیسے سمجھ میں کیسے پہنچ گئے، کون لے کر رہنے آئے، صرف اپنے مفادات اپنے، تاکہ ہمیں ووٹ دیں، ہمیں سمجھ میں آئے اور حکومت کریں. کون پہلے توبہ طائب کریں، پہلے سزا دیں انہیں. دیکھیے آپ سر معاف نہیں ہیں، وہ رسالت معاف دی جنہوں نے سب کو معاف کر دیا، اس لیے کہ جو رسول تھے ہمارے نفوس کے مالک تھے، ہمارے ہم نے بیعت کر کے اس کو اس نفس کو بیچ سکتے ہیں یا مرضی دے سکتے. اسی لیے کہا اللہ تسلی یوم جب تم جا سکتے ہو، اسی واسطے خاتون جنت یزید کے دربار میں کہا تم تو لکاؤ، تم تو ہمارے آزاد کر دو. یہ جو آزاد کرتا ہے یہ سارے فساد کر رہے ہیں. جو اصل پاکستان کے بانی ہیں، جنہوں نے پاکستان کی جو قربانیاں دی ہیں یا جو عزتیں نٹوائی ہیں، وہ سارے اس وقت پاکستان کو دل و جان سے محبت اس کرتے ہیں. ہر وطن کیا کہتے ہو، حب الوطن میں نے ایمان، وطن کی محبت سے ایمان کا جو ہے وطن ہے. اگر اور لوگوں کو اپنے وطن پسند ہے تو ہمیں اپنا وطن عزیز طریقے سے ہم پاکستان کے لیے مقصد کے دیے گئے اسی کے لیے مریں گے. لیکن پاکستان بھی اس طرح سے جب قومی دو نظریے پہ کام کرے گا، اگر اسے پیچھے ہٹے گا تو پھر پاکستان نہیں. تو ابھی تو یہ سارے لئے عمل دے رہے ہیں نا کہ جو روس جب آدمی گھر بھی مجلس نہیں کر سکتے، یہ ایف آئی آر ہم کریں. دیکھیے ہم وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے مقصد کے فندے کو قبول کیا ہے لیکن سودا بازی نہیں کی. جب میس میں تمار کو کہا گیا کہ آپ کو لٹکایا جائے گا کھجور پر، تو میس میں تمار نے اس کو پانی دینا شروع کر دیا اس کھجور کے درخت. آپ جائیں نجف اور کوفہ کے درمیان، تو جب ہوگی کھجور پڑی تو کہا میرے مولا کی بھی کوئی سچی نہیں پڑی، تو پھانسی پہ لٹکا دی. پھر ہاتھ انہیں کاٹے، پھر پاؤں کاٹے گی، پھر زبان تو نہیں کاٹ سکتا. زبان سے جب اس نے فضائل بیان کیے تو زبان بھی کاٹ. ہم ان کے پیروکار ہیں، ہماری زبانیں کاٹ دیں، ہمارے مقصد اعضاء کاٹ دیں، ہم جو ہے آزاداری اور میلاد النبی کو کاٹ دیں.